बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। आज मैंने कुछ बात करनी है जी। सूरज अपने शर्फी घर में आ रहा है, सन अपने शर्फी घर में आ रहा है, दाखिल हो रहा है या हो चुका है। वो ज़ंजानी साहब से भी पूछेंगे हो चुका है या हो रहा है। और इससे 4 बरूज को फ़ायदा हो रहा है। वो कौन से 4 बरूज हैं वो ज़ंजानी साहब से भी पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर साहब कैसे हैं आप? अल्लाह के करम बिल्कुल ठीक है सर। अपने घर में आ चुका है या आ रहा है शर्फी घर में? देखिए ये आ चुका है ऑलरेडी। अच्छा। वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक देखा जाए, क्योंकि वेस्टर्न में तो ये पिछले महीने आ चुका हुआ है जब नरोज़ का टाइम हुआ था। ठीक है। वैदिक स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक देखा जाए तो 14 तारीख को ऑलरेडी आ चुका है। अभी हम जो प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं इससे एक दिन पहले। ये बेसिकली पूरे साल का एक सबसे खूबसूरत टाइम होता है। इसको आपने अक्सर सुना होगा कि बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स यहाँ थंबनेल्स पे आ रहा होता है शर्फ़ शम्स का वक्त। हाँ जी, हाँ जी। शर्फ़ शम्स का बेसिकली ये वक्त होता है क्योंकि सन का ताल्लुक है इज़्ज़त से, रुतबे से, कामयाबी से और आपकी हाकमियत से, आपकी अथॉरिटेटिव कमांडिंग पोजीशन से। आप अगर ज़िंदगी में चाहते हैं कि आपको इज़्ज़त मिले, आपको लोग जो हैं वो फेवर दें, इज़्ज़त दें, रुतबा आपका बढ़े, आपको हसूल हस्ब मंशा मुलाजमत मिल जाए, आपकी जो मातहती है वो ख़त्म होकर आप अफसरी की तरफ आ जाएं, या आपकी ज़िंदगी में आप चाहते हैं कि आप जिस जगह पे जाएं लोग आपसे मोहब्बत करने लगें, लोग आपको रिस्पेक्ट देना शुरू कर दें, वाह वाह हो जाए आपकी, वाह वाह हो जाए, मतलब लोग जो हैं वो आपको रिस्पेक्ट दें, आपको वक़्त दें, आपकी बात की वैल्यू हो, आपकी बात की वर्थ हो, लोग जो हैं आपको बेहतर तौर पे पहचानना शुरू कर दें। तो ये सबसे खूबसूरत टाइम होता है पूरे साल का, जिसको शर्फ़ शम्स बोला जाता है। अब शर्फ़ शम्स के दर्जात के ऊपर आने का जो टाइम है वो तो ऑब्वियसली अगले महीने मंथ ऑफ मई में होगा, लेकिन चूँकि इसका पूरा एक महीना अपने शर्फ़ी घर में रहना है। शर्फ़ी घर के बारे में ऑलरेडी पहले भी मेरे ख्याल से काफ़ी दफ़ा मैं चीज़ बयान कर चुका हूँ कि जैसे कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल किसी भी शख्स की हस्ब मंशा एक दिली मुराद का पूरा हो जाना, कि आप या तो दर काबा खाने काबा के सामने खड़े हों, या दुनियावी तौर पे देखा जाए तो आप अपने महबूब के सामने बैठे हों, तो वो जितना टाइम आप वहाँ पे मौजूद रहेंगे वो आपकी ज़िंदगी में सबसे खुशगवार तरीन टाइम होगा। ज़बरदस्त। तो इसी तरह शर्फ़ का जो टाइम होता है किसी भी प्लानट का, वो सबसे बेहतरीन और खुशबख्ती वाला टाइम होता है। और इस टाइम का इंतज़ार जो है वो आमलीन भी कर रहे होते हैं, लोग भी कर रहे होते हैं, ताकि वो इस टाइम में कोई ऐसी दुआएं, कोई ऐसे वज़ाइफ, कोई ऐसी चीज़ें कर लें कि जिससे उनकी ज़िंदगी में आगे आने वाला टाइम जो है ये वो सारा टाइम उसी तरह का ही जैसे शर्फ़ नरोज़ का था उसी तरह ही। नरोज़ का टाइम और चीज़ है, आप इसको भी नरोज़ से रिलेट कर सकते हैं। बेसिकली 14 तारीख को बातें वही लग रही हैं ना मुझे सारी। देखिए नरोज़ का टाइम होता है कबूलियत दुआ का वक्त। ठीक है। नरोज़ का टाइम है स्पेसिफिकली एक मखसूस घड़ी होती है जब सन अपनी एरीज़ में एंटर होता है। बिल्कुल। और हमने की थी इसको मंथ ऑफ मार्च में, क्योंकि मार्च के अकॉर्डिंगली उसका वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक टाइम होता है। 20 मार्च। लेकिन अगर हम वैदिक टाइम देखें तो वो आता है 14 अप्रैल का। तो ये भी बेसिकली एक तरह का वैदिक स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक नरोज़ का ही टाइम है। लेकिन नरोज़ का टाइम होता है सिर्फ आप जिस टाइम पे एरीज़ में वो एंटर हो रहा है पहले दर्जे के ऊपर, वो टाइम होता है 5 से 10 मिनट 15 मिनट आप उनमें दुआएं कर सकते हैं, वज़ाइफ कर सकते हैं। लेकिन ये जो टाइम है शर्फ़ शम्स का, ये रहता है पूरा एक महीना। अच्छा। कि सन की 14 तारीख से लेके अगले महीने 15 तारीख तक की जो प्लेसमेंट है वो रहनी है इसके शर्फी बुर्ज में। ठीक है। अब सन क्योंकि ना ही रेट्रोगेट होता है ना ही उसकी स्पीड स्लो होती है, वो एक ही स्पीड के ऊपर मूव करता रहता है, जिस वजह से उसकी डेट जो है वो पूरा साल फिक्स्ड होती है। तो इस लिहाज से उसके जो शर्फी दर्जात होंगे स्पेसिफिकली मखसूस दर्जात के ऊपर, वो टाइम तो आना है मंथ ऑफ मई में। लेकिन ये पूरा महीना 4 बरूज जिनके लिए सन बहुत उनके ज़ायचे में इंपॉर्टेंट है, इज़्ज़त के लिए, पैसे के लिए, रुतबे के लिए, करियर के लिए, कारोबार के लिए, सेहत के लिए, ज़हनी तौर के ऊपर डिसीजन मेकिंग के लिए, और उनकी हस्ब मंशा मुलाजमत के लिए, ख्वाहिशात के पूरा होने के लिए। तो इन तमाम ज़ोडिक साइंस को मतलब जो आपकी दुनियावी ख्वाहिशात हैं, तो उस एतबार से इन 4 बरूज को सबसे ज़्यादा फ़ायदा और ब्लेसिंग्स मिलेंगी। अब इसमें देखा जाए तो सन जब हम स्टार्ट करते हैं 12 ज़ोडिक साइंस में, तो सबसे पहले इसमें फिर आता है टॉरस, क्योंकि टॉरस के लिए जो बेसिकली सन का हाउस आता है वो इनकी ज़िंदगी में आ जाता है चौथा घर, और चौथे घर से रिलेट होती हैं आपकी घर की खुशहाली, घर की प्रॉस्पेरिटी, आपकी सवारी तब्दील करनी है हस्ब मंशा, आपको कोई बिज़नेस स्टार्ट करना है जो कि ज़मीन से जुड़ा हो, लैंड से जुड़ा हो, आपको अपने घर को बनाना है, घर की तमीर करनी है, घर की शिफ्टिंग करनी है, कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाह रहे हैं, या आप अपना घर ख़रीदना चाह रहे हैं,
یا اپنی وہیکل چینج کرنا چاہتے ہیں. تو اس اعتبار سے تمام طرح ایسی خوشگوارانہ چیزیں اس پورے ایک مہینے میں ٹورس والوں کے لیے ہونا شروع ہوں گی. کہ ٹورس والوں کو اپنے گھر کے ساتھ اٹیچمنٹ بانڈنگ بڑھ جائے گا, گھر والوں کے ساتھ اپنی اٹیچمنٹ کے ساتھ ساتھ عزت کا مرتبہ جو ہے وہ بلند ہونا شروع ہوگا. اب اس کے بعد جو اگلا زوڈک سائن آتا ہے, پھر اگلا زوڈک سائن آ جائے گا کینسر, برج سرطان. کیونکہ کینسیرینز والوں کا رولنگ پلانٹ جو ہے ٹورس, یہ لیو جو ہے وہ ان کے پیسے کا رول کرنے والا رولنگ پلانٹ ہے. اب پیسے کا مالک کیونکہ اپنی بہت خوبصورت پوزیشن پہ ہوگا تو کینسیرینز والوں کو یہ پورا ایک مہینہ فائنینشلی طور پہ بینیفٹس ملنا شروع ہوں گے. ان کی ایسی چیزیں جو کہ ان کی بیسیکلی لوگوں کے ساتھ کمیٹڈ ہیں, لوگوں کے ساتھ مل کے کام کرنے کی ہیں, ان کے کاروبار سے اٹیچڈ ہیں, کریئر سے, بزنس سے رول کرنے والی ہیں, کیونکہ ان کے ذائچے کا 10ویں گھر کا رولنگ پلانٹ پچھلے سال اکتوبر سے کمزور چل رہا ہے. تو یہ ٹائم ان کے لیے سب سے خوبصورت ہوگا کہ کینسیرین والوں کے بزنس میں گروتھ آنا شروع ہوگی, عزت میں گروتھ آنا شروع ہوگی, لوگوں کی نظروں میں ان کی پہچان بڑھنا شروع ہو جائے گی, اور ان کو لوگوں کی طرف سے پہچاننے جانے کے علاوہ لوگوں کے ساتھ مل کے کام کرنے کی ایک جو اپرچونیٹیز ہیں وہ بھی ملیں گی. تو اس اعتبار سے کینسیرینز والوں کی زندگی میں فائنینشلی طور پہ گروتھ کا ٹائم ہے. اور اس کے ساتھ کیونکہ ان کے کریئر کے ہاؤس میں یہ بلڈ کرتا ہے تو ان کے لیے عزت رتبے میں بھی بلندی نظر آتی ہے. اور ایون کہ ان کے ذائچے کے 9ویں گھر کے فائدے کے گھر میں بھی ہے. تو 9ویں گھر سے جو چیزیں ریلیٹ کرتی ہیں, جیسے آپ کی لٹیگیشن کا مسئلہ ہے, آپ کی ابراڈ بیرون ملک سے جڑے ہوئے کوئی خواہشات ہیں, ٹریول ہیں, تو ان سے بھی آپ کو فائدہ اور بلیسنگز دلوانا شروع کرے گا. اب اس کے بعد جو تیسرا زوڈک سائن آ جاتا ہے وہ اٹ سیلف ہے لیو, جس کا اپنا یہ رولنگ پلانٹ ہے. اب جس زوڈک سائن کا اپنا رولنگ پلانٹ ہوگا تو آبویسلی جب وہ شرفی پوزیشن پہ ہے تو وہ ان کی زندگی میں آپ کی سوچ کو جو ہے معراج کی طرف لے جائے گا. آپ کی سوچ میں وسعت نظری ہوگی, دور اندیشی ہوگی, اعلیٰ ظرفی ہوگی, اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا, بلیسڈ کرنا, لیڈرشپ کوالٹیز کا گرو ہونا, اور آپ کے کانفیڈنس میں اسٹیبلٹی اور بلڈ اپ ہونا. اس کے ساتھ ساتھ آپ نہ صرف اپنی زندگی میں خود سے چیزوں کو گرو کریں گے بلکہ اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کو بھی گروتھ کی طرف لے کے جائیں گے. تو اس اعتبار سے لینز والوں کے لیے یہ پورے سال کا سب سے خوبصورت ترین ٹائم ہے کہ ان کے لیے کوئی بھی ایسا کام جو کہ انہوں نے نیا شروع کرنا ہے, کوئی ایسا کام جو کہ شراکت میں شروع کرنا ہے, کوئی ایسا کام جو کہ انہوں نے اپنی زندگی میں اپنے تبدیلی کی طرف لے کے جانا ہے, تو یہ صحیح ٹائم ہے پورا ایک مہینہ کہ وہ اپنی زندگی میں جو بھی نئی چیزوں کی بنیاد رکھیں گے وہ بڑی بنیاد سٹرونگ ہوگی, اور جب بنیادیں سٹرونگ ہوں گی تو اس کی پھر آپ جو عمارت کھڑی کریں گے اپنی زندگی میں وہ بھی بڑی پائیدار ہوگی, اور وہ آپ کو لانگ ٹرم میں فائدہ دینا شروع کرے گی. تو یہ 3 زوڈک سائنز ہو گئے. اس کے بعد جو چوتھا زوڈک سائن آئے گا وہ اٹ سیلف ہوگا ایکویرینز, کیونکہ اس کے 7ویں گھر کا رولنگ پلانٹ فائدے کے گھر میں ہے, اور وہ فائدے کے گھر میں ہے ان کے ذائچے کے 3رے ہاؤس میں, جو کہ اس چیز کو ریلیٹ کرتا ہے کہ آپ کو ہمت, حوصلہ, کانفیڈنس میں بلندی ملنا شروع ہو. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے ایکویرینس چوتھا زوڈک سائن ہوگا جس کو ڈائریکٹلی طور کے پر سب سے زیادہ فائدہ ملے گا, اسپیشلی ایسی چیزیں جو کہ وہ شراکت کی صورت میں کر رہے ہیں, کسی کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں, اور ان کی ازدواجی زندگی میں خوبصورتی نظر آئے گی. شریک حیات ان کو کانفیڈنس دینا شروع کرے گا, شریک حیات کی وجہ سے ان کا کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہونا شروع ہوگا. ان کے ایسے خواب جو کہ وہ پورا کرنا چاہ رہے تھے اور وہ نہیں ہو پا رہے تھے, لیک آف کانفیڈنس کی وجہ سے وہ چیزیں ان کی زندگی میں اسٹیبلٹی کی طرف آئیں گی. اس کے بعد انہی کی زندگی میں ایسی چیزیں جو کہ چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی میں کچھ شادی کے اعتبار سے معاملات فلفل ہو جائیں, ان کی ایسی چیزیں ہیں جو کہ یہ کسی طور کے اوپر چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی میں تجدید مراسم آ جائے, کہ یہ اپنے روٹھے ہوئے ناراض لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو دوبارہ بحال کر لیں. تو یہ پورا ایک مہینہ ان کی زندگی میں بہت خوبصورت ہے. اس کے علاوہ ایکویرینس والے لوگ جو ہیں وہ ٹریول کرتے ہوئے نظر آئیں گے. ڈومیسٹکلی طور کے اوپر اندرون ملک ان کے متعدد ٹریولز ہوں گے جو کہ تجدید مراسم کے لیے بھی ہوں گے, سیر و تفریح کے لیے بھی ہوں گے, اور اپنے کریئر کاروبار کی گروتھ کے لیے بھی ہوں گے, اور وہ ان کی زندگی میں بڑے بلیسڈ ہوں گے, فوائد کی طرف آئیں گے. تو یہ 4 زوڈک سائنس ہیں کمپیریٹیولی باقی زوڈک سائنس کے, کیونکہ فوائد تو ان کو بھی ملیں گے لیکن ان 4 کو کمپیریٹیولی باقی زوڈک سائنس کے زیادہ بلیسنگز ملتی ہوئی نظر آتی ہیں. اور یہ شرف شمس کا ٹائم ہے, تو اس میں باقی تمام زوڈک سائنس کو یہ چاہیے کہ یا تو وہ شرف شمس کی جو قرآنی لو ہوتی ہے وہ بنوا کے رکھیں, یا ان کو چاہیے کہ روزانہ کسی بھی نماز کے بعد 1 مرتبہ کم سے کم سورہ شمس کو سن کے یا پڑھ کے اپنے لیے دعا کرنا شروع کریں. 12 کر سکتے ہیں, 12 کے 12, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ٹائم سب کے لیے ایک جیسا ہے. ٹھیک ہے کہ سورہ شمس کو پڑھ کے اپنے لیے دعا کرنا شروع کریں تو اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں عزت, مرتبہ, ترقی, کامیابی جو ہے وہ بڑھانا شروع کر دے گا. تو یہ پورے مہینے کا عمل ہے, اس کو آپ کسی بھی نماز کے بعد کبھی بھی کر سکتے ہیں. سر 4 بروج آپ نے جو بتائے ہیں ان میں سے اگر ریٹنگ کرے تو نمبر 1 کون سا ہے؟ دیکھیے نمبر 1 اس میں سب سے زیادہ جو فائدہ اوبویسلی آج کل کے مشکل دور میں تو پیسے کے
اعتبار سے سب سے زیادہ فائدہ ہے تو وہ کینسیرینس والوں کو ملے گا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد اگر آپ کا جذبہ جوان ہے, آپ کا سوچ میں پازیٹیو پراسپیرٹی ہے, آپ اگر ذہنی طور کے اوپر معاف نہیں ہو رہے تو آپ اپنے ہر طرح کے مسائل کو کنٹرول کر لیں گے. اس میں لینز والے آ جاتے ہیں. تو یہ 2 زوڈک سائنز ہیں جن کو ان چاروں میں سے بھی سب سے زیادہ فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر. زنجانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, 4 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے, شرف شمس کے حوالے سے کہ آپ کو فائدہ ہوگا, اور میرے تو ویڈیو میں کیا کہتے ہیں کہ جی انفارمیشن میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے کہ یہ چیزیں بھی ہوتی ہیں اور ان چیزوں سے بھی حساب کتاب لگایا جا سکتا ہے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.